السلام علیکم. تازہ ترین جو ہے نا وہ پولنگ اسٹیشن سے رزلٹ آ رہے ہیں بہت زیادہ. پہلے آپ کو میں نے 21 کے بتایا تھا, اب جو تازہ ترین آ رہا ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں میں کہ یہ 32 پولنگ اسٹیشن, 32 پہلے 21 کا بتایا تھا نا, اب 32 کا آپ کو بتا رہا ہوں کہ 32 کا کیا رزلٹ ہے. یہ ذرا دیکھیں, یہ دیکھیں جی, 32 پولنگ اسٹیشن کا غیر حتمی نتیجہ, 32 پولنگ اسٹیشن کا کیا ہے جی. اب دیکھو 32 کا, یہ تحریک انصاف کے آسن سلیم بار بار 10,221 ووٹ لے کے آگے, اور یہ جناب مسلم لیگ نون کے طارق سبحانی 8,091, وہی 2,000 ووٹوں کا فرق آ رہا ہے, شروع سے ہی فرق آ رہا ہے, 2,000 ووٹوں کا فرق آ رہا ہے, اور رزلٹ بڑے تیزی سے آ رہے ہیں. لگتا ہے کہ انشاءاللہ یہ 8 بجے تک تو مکمل رزلٹ آ جائے گا, اس سے پہلے بھی رزلٹ آ سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو تازہ ترین آپ نے 32 پولنگ اسٹیشنوں کا دیکھ لیا ہے, تو قانونی ٹی وی کے ساتھ رابطے میں رہیں اور مزید یہ دیکھیں. ویلکم.